नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, एक से ज्यादा ऐसी डेवलपमेंट है जो तवज्जो मांगती है और आज के इस प्रोग्राम में हम ये सवाल भी उठाएंगे कि वजीर आजम पाकिस्तान जनाब नवाज शरीफ साहब का जो पेशावर का दौरा था, जहां वर्कर्स से बातचीत करते हुए उन्होंने बहुत से अहम नुकात उठाए, उसकी सियासी अहमियत क्या बनती है पाकिस्तान की सियासत में। लेकिन आगाज हम करेंगे कराची से, जहां आज सिंध के चीफ मिनिस्टर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने वहां के ऑन गोइंग ऑपरेशन की जिम्मेदारी ली। उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत सिंध की मदद जरूर करती है, लेकिन हमने अपने जराए को हमने इस्तेमाल किया है, उसी के जरिए हम इस ऑपरेशन को कंटिन्यू कर रहे हैं। इसकी क्या अहमियत बनती है, इस पे हम बात करेंगे। हमें सिंध के वजीर इत्तलात जनाब सिंध के शर्जील मेमन साहब हमारे साथ हैं। शर्जील मेमन साहब अस्सलाम वालेकुम। शर्जील मेमन साहब, हमें थोड़ी देर में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा जनाब हैदर अब्बास रिजवी साहब भी ज्वाइन कर सकेंगे, लेकिन बात का मैं आपसे आगाज करता हूं कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने कहा कि हमने अपने जराए के जरिए ये ऑपरेशन किया। क्या इसका यह भी मतलब है कि सिंध की हुकूमत इस ऑन गोइंग ऑपरेशन, जिसे पाकिस्तान के लोग अक्सर रेंजर्स के ऑपरेशन से ताबीर करते हैं, वो समझते हैं ये वफाकी हुकूमत की एक डायरेक्शन पे ऑपरेशन हो रहा है, वफाकी हुकूमत का ऑपरेशन हो रहा है, इसकी जिम्मेदारी उस पर है, इनिशिएटिव उसका है। लेकिन अब आप ये कह रहे हैं, आपकी हुकूमत ये कह रही है कि सिंध हुकूमत जो है उसकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये ऑपरेशन करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया मुझ साहब। पहली बात ये कि लॉ एंड ऑर्डर प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, और एक बात मैं वाजे करता चलूं कि जो टारगेट एक्शन है वो जब पीपल्स पार्टी की पिछली गवर्नमेंट थी तब से जारी है क्रिमिनल्स के खिलाफ, और ये आप भी विटनेस है, मीडिया भी विटनेस है कि पिछले 5 साल में हमारी सिंध पुलिस ने और हमारे दीगर तमाम इदारों ने मिलकर बहुत मैसिव तरीके से ऑपरेशन किया, और बड़े बड़े क्रिमिनल्स जिन्होंने 100 मर्डर्स किए थे, जर्नलिस्टों के जो किलर्स थे उनको भी, इस तरह बेशतर मर्डर्स को पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत ने गिरफ्तार किया पिछले 5 सालों में। इस बार भी जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने कराची में फिर एक और नया ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान किया, तब भी हमारी सिंध पुलिस, हमारी रेंजर्स, हमारे तमाम इदारे और चीफ मिनिस्टर साहब की सरबराही में इसमें बेशतर मीटिंग्स हुई, और चीफ मिनिस्टर साहब ने फ्री हैंड दिया रेंजर्स को और पुलिस को। लेकिन शर्जील मेमन साहब, रेंजर्स तो एक वफाकी इदारा है ना? देखिए जी, रेंजर्स वफाकी इदारा है, लेकिन सिंध गवर्नमेंट उनको मुख्तलिफ तरीके से सपोर्ट करती है, मॉरली भी और फाइनेंशियली भी। जो मुख्तलिफ इशूज आते हैं, रिसेंटली भी रेंजर्स को के लिए बुलेट प्रूफ जैकेट्स के लिए, इसके लिए फंडिंग जो है प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने प्रोवाइड की है। लेकिन जो इशू हमारा ये है कि फेडरल गवर्नमेंट से बेशतर हमने ये मुतालबात किए, और बेशतर मीटिंग में प्राइम मिनिस्टर साहब ने और चौधरी निसार साहब ने ये यकीन दहानी करवाई। इसमें हमारी डिमांड ये थी कि या तो हमें इन अ शेप ऑफ कैश या इन अ शेप ऑफ आप हमें बुलेट प्रूफ जैकेट्स लेके दे दें, वेपन्स लेके दे दें, बुलेट प्रूफ गाड़ियां लेके दें, ताकि आपका अगर आप ओनरशिप ले रहे हैं सिंध के ऑपरेशन की, मुझे समझ में नहीं आता कि किस चीज की ओनरशिप वो ले रहे हैं, जबकि किसी किस्म की भी हेल्प फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से हमें इस तरफ अभी तक नहीं मिली है। हमने कहा कि हमें आप वेपन्स लेके दें, हमें आप नहीं, मैं आपकी बात नहीं समझा। आप समझते हैं कि चीफ मिनिस्टर गलत कर रहे हैं जब वो ओनरशिप लेते हैं इस ऑपरेशन की? नहीं, मैं कह रहा हूँ चीफ मिनिस्टर साहब ने तो ओनरशिप जो लिए बिल्कुल सही लिए, क्योंकि इस वक्त असल में ऑपरेशन सिंध हुकूमत ही कर रही है, जिसमें रेंजर्स और पुलिस मिलकर कर रहे हैं। लेकिन वफाकी हुकूमत की तरफ से जो वादे किए गए थे बुलंद, उनमें से कोई भी कमिटमेंट फेडरल गवर्नमेंट ने पूरी नहीं की। पिछले 2 साल से सिर्फ और सिर्फ बातें हो रही हैं। हमें अपने डेवलपमेंट बजट को कट करके पुलिस की सैलरीज बढ़ानी पड़ रही है, हमें डेवलपमेंट बजट को हमने कट करके जो हमारे पुलिस के शहीद हो रहे लोग उनके हमने कंपनसेशन अमाउंट वो बढ़ा दिए हैं, हमने उनको लेटेस्ट वेपन्स लेके दिए हैं, बुलेट प्रूफ गाड़ियां लेके दी हैं, बुलेट प्रूफ एपीसीज लेके दिए हैं। इस तरह के बेशतर, जब ये वफाक कराची पूरे पाकिस्तान को पाल रहा है और वफाक ओनरशिप ले रहा है, तो वफाक का ये काम है कि हमने जो डिमांड की कि हमें अगर आप कैश नहीं दे सकते तो आप हमें वो सामान लेकर दें, जो हमारी रिक्वायरमेंट्स है हमारी फोर्सेस की। अनफॉर्चुनेटली शर्जील साहब, ये तो बात बड़ी क्लियर होगी। बुनियादी आपका जो एक यानी यहाँ पे कंसर्न है, जो आपका एक डिमांड है कि वफाकी हुकूमत को ज्यादा फाइनेंशियल सोर्सेज देने चाहिए थे इस ऑपरेशन के लिए, जो कि नहीं दिए गए। लेकिन जो मुस्बत बात है, 1 रुपया भी नहीं दिया है मोहित साहब, ज्यादा नहीं, 1 रुपए की भी पार्टिसिपेशन फेडरल गवर्नमेंट तरफ से नहीं है। सिर्फ मीटिंग्स आके करते हैं, ठीक, मीटिंग में आके डायरेक्शन देते हैं वो, क्योंकि वो चीफ एग्जीक्यूटिव है कंट्री के, हमें हमारे लिए उनके लिए रेस्पेक्ट है, हम उनको रेस्पेक्ट देते हैं। लेकिन डिसाइड दिस, कोई सपोर्ट जो फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से आनी चाहिए
अनफॉर्चुनेटली वो सपोर्ट। अच्छा, लेकिन इसके बावजूद हम समझते हैं कि ये एक मुस्बत स्टेप है जब आपकी हुकूमत, चीफ मिनिस्टर और आप इस ऑपरेशन की जिम्मेदारी लेते हैं। लेकिन अब ये थोड़ा सा बताएं कि गुज़िश्ता चंद दिनों से मसलसल ये चहमगोई होने शुरू हो गई है सोशल मीडिया में कि जिस तरह से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लोगों को गिरफ्तारी के बाद आइडेंटिफाई किया जाता है, उससे एक तासुर सा बनने लग गया है कि जैसे मुत्तहिदा को एक्सपोज यहां पे किया जा रहा है, लेकिन बाकी जमातों के मिलिटेंट्स को जब गिरफ्तार किया गया तो इस तरह से एक्सपोज नहीं किया गया, उनकी तशहीर नहीं की गई। और ये ऐसा लगता है कि एक पार्टी के खिलाफ ये क्या, कैसे इसको एक्सप्लेन करें, कैसे हम लोगों को समझाएं कि ये ऑपरेशन जो है ये क्रिमिनल एलिमेंट्स के खिलाफ है और किसी सियासी जमात के खिलाफ नहीं। देखिए, मैं मुझे एक बात अब क्लियर कर दूं कि कतन ये तासुर गलत है कि ये एमक्यूएम के खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है। अगर इस ऑपरेशन के आप पूरे पिछले हिस्ट्री देख लें कि अगर 100% ऑपरेशन हुआ है तो 80% ऑपरेशन पीपुल्स पार्टी के स्ट्रॉन्ग हल्के लियारी में हुआ है, जिसमें कोई शायद ऐसी रात या कोई ऐसा दिन हो जब पुलिस या रेंजर्स ने मुश्तरका तौर या अलग अलग वहां पे ऑपरेशन ना किया हो। जो हमारे पास डिटेल्स भी है उसमें भी सबसे ज्यादा अगर एनकाउंटर्स भी हुए हैं, गिरफ्तारियां भी हुई हैं तो वो लियारी से हुई हैं। उसके बाद तहरीक तालिबान, उसके बाद जितनी भी कलदम लश्कर जंगवी है, सिपाही साहबा है, जैश ए मोहम्मद, मुख्तलिफ जितनी भी तंजीमें कलदम तंजीमें हैं, उनके क्रिमिनल विंग्स को खत्म किया है हमारी रेंजर्स ने, हमारी पुलिस ने, हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने। अब उसमें ज़्यादा मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज के लोगों को पे भी छापे पड़े। तो मैं आपको बताऊं, एएनपी के लोग भी गिरफ्तार हुए हैं, हमारे पास सुन्नी तहरीक के लोग भी मुकाबलों में मारे गए और गिरफ्तार हुए हैं, मुख्तलिफ पार्टियों के लोग भी गिरफ्तार हुए हैं। तो अगर लियारी के ऑपरेशन को मैं ये ओनरशिप ले लूं कि 80% ऑपरेशन पीपुल्स पार्टी के खिलाफ हुआ है तो ये गलत होगा, क्योंकि लियारी पीपुल्स पार्टी का गढ़ जरूर है, लेकिन अगर वहां पे क्रिमिनल मौजूद है तो उसका मतलब ये नहीं कि क्रिमिनल पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के हैं, क्रिमिनल होता है। इसी तरह एमक्यूएम को भी ना ही ये तासुर देना चाहिए। और मैं बीइंग इंफॉर्मेशन मिनिस्टर आपको एक क्लियर बात विद फैक्ट्स एंड फिगर्स कह सकता हूं कि एमक्यूएम के खिलाफ किसी किस्म का कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा। अच्छा शर्जील साहब, अब बहैसियत वजीर इत्तलात सिंध के बड़ी रिस्पॉन्सिबल आपकी पोजीशन है, क्या आप मेरे व्यूअर्स को ये एक एश्योरेंस दे सकते हैं कि बहुत से जो मिलिटेंट विंग्स जिसकी तरफ आपने इशारा किया, लियारी गैंग्स थे, एएनपी के विंग्स थे, तालिबान के थे, उनका जोर कराची के शहर में टूट गया है? क्या कराची में ये मिलिटेंसी से, इस किस्म की मिलिटेंसी से अब हम बाहर हो गए? देखिए जी, कराची में मैं आपको बताऊं कि कराची में बरसा बरस पिछले 25-30 साल से अनफॉर्चुनेटली मिलिटेंसी और मिलिटेंट विंग्स जो हैं वो बनते गए हैं। तो ये तासुर बिल्कुल गलत है कि मैं ये नहीं कहूंगा कि इतना बड़ा बुलंद दावा कि अब 100% खत्म हो गए। ऑपरेशन मैंने कहा कि पिछले 5 साल भी पीपुल्स पार्टी की हुकूमत ने किया, इस बार भी 1.5 साल से ज्यादा हो गया है। गवर्नमेंट कर रही है, पुलिस रेंजर्स सबको जो है कोशिशें बड़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें अभी और मजीद टाइम लगेगा। सॉरी, 100% मिलिटेंसी खत्म नहीं हुई है, अभी भी लोग छुपे हुए हैं, कुछ एब्सकॉन्डर्स हैं और अभी इसकी कंटिन्यूएशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये 2-3 साल और अगर ये ऑपरेशन कंटिन्यू हुआ तो इंशाल्लाह ताला कोई खातर ख्वाह जो है वो तो मिलेगी कामयाबी। अच्छा शर्जील साहब, आज आपका एक बयान जो है सुबह से पाकिस्तानी मीडिया में बार बार वो बयान आपका सामने आया जिसमें कि आपने बिलावल हाउस के गिर्द जो दीवार है और जो सड़क बंद है उसके हवाले से आपने कहा कि ये बैरियर्स ना तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने लगाए हैं ना हुकूमत सिंध ने लगाए हैं, और एक दीवार जिसको मीडिया अब दीवार जिस तरह दीवारें बर्लन होती थी इस तरह से लोग बिलावल वॉल अखबारात में उसके आर्टिकल्स लिखे जाते हैं बिलावल वॉल, उस पर तो फिर आऊंगा, स्क्रीन पे भी हमारी कोशिश है कि उसको हम दिखा सकें। लेकिन जब आप ये कहते हैं कि ये रुकावटें जो हैं, ये जो बैरियर्स हैं, ये सिंध पुलिस ने या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने नहीं लगाए हैं, तो ये बात तो कोई ढकी छुपी नहीं है कि सिंध पुलिस आपकी हुकूमत के नीचे काम करती है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वहां पे हुकूमत है। तो मतलब आप क्या कह रहे हैं, मतलब कुछ बात समझ नहीं आ रही। मुझे मैं आपको थोड़ा क्लियर कर दूं, मैंने कहीं नहीं कहा पुलिस ने नहीं लगाई। पहली बात, जिसको आप दीवारें बर्लिन कह रहे हैं, ये वॉल कहीं पे कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं दे रही है। ये जो रोड्स के बीच में नहीं, मैं बैरियर्स की बात कर रहा हूं जिसका आपने कहा कि मैं आपका सवाल पूरा सुना, मैं कंप्लीट जवाब देता हूं। स्पेशल ब्रांच ऑफ पुलिस आपने कहा, मैंने खुद सुना आपने कहा। लेट मी कंप्लीट मुझ साहब। ये जो सेंटर पाथ होता है रोड्स के बीच में, उसमें एक डिवाइडर वॉल लगी हुई है और ये किसी भी रोड को ऑब्स्ट्रैक्ट नहीं करती। अब मैं आता हूं आपके बैरियर्स की तरफ। मैंने ये कहा कि ये बैरियर्स ना ही पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने लगाए हैं, ना ही बिलावल हाउस वालों ने लगाए हैं। ये बैरियर्स सिंध पुलिस और स्पेशल ब्रांच ने लगाए हैं। और जब सिक्योरिटी थ्रेट्स बिलावल हाउस को थे, आपको याद होगा कि ऐसे 4-5 साल पहले बिलावल हाउस पर फायरिंग हुई थी
اس کے اطراف میں بھی اور اس کے دیوار پر بھی، اس کے گیٹ پہ بھی فائرنگ ہوئی تھی. اور جب ہمیں مختلف انٹیلیجنس اداروں سے یہ انفارمیشن آتی ہے کہ کہیں پہ تھریٹ ہے، سیکورٹی تھریٹ ہے، تو گورنمنٹ کی ریسپانسبلٹی ہے کہ وہاں پر سیکورٹی پرووائڈ کرے. میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ کوئی نو گو ایریا نہیں ہے، وہاں پر چیک پوسٹ ہیں پولیس نے قائم کی ہیں. اگر آپ بھی اس روڈ سے گزرنا چاہیں آپ گزر سکتے ہیں. شرجیل صاحب، جو چوک ہے، جو باربیکیو ٹونائٹ کے ساتھ جو چوک ہے، اس چوک سے جب آپ سی ویو کی طرف جاتے ہیں تو جو پرانی خیابان سادی، وہ جو سڑک ہے غالباً خیابان سادی ہے، اس کے دو ونگز ہیں. ایک جانے کا راستہ ہے، بہت بڑی سڑک، ایک آنے کا ہے. جو جانے کا راستہ ہے، جو اس کی لیفٹ سائڈ پہ ہے، اسے ان بیریئرز کے ذریعے بند کر دیا گیا ہے. وہاں سے ٹریفک نہیں گزر رہی ہے. جہاں تک ہماری اطلاعات ہے، ہم نے آج بھی چیک کیا ہے. یعنی آپ جو کہہ رہے ہیں اور جو جنرل پبلک کہہ رہی ہے، جو ہماری اطلاعات ہیں، وہ آپس میں جو ہے وہ اس پہ تو کانٹرڈکشن ہے. یہ پہلا پوائنٹ. میں دوبارہ بتا رہا ہوں، دیکھیں لوگوں پبلک کے لیے پیرالل راستے سارے کھلے ہوئے ہیں. ادھر چیک پوسٹ ہے، اس چیک پوسٹ پہ اگر کوئی اس ایریا میں جانا چاہتا ہے، ظاہر وہاں پہ لوگوں کے گھر بھی ہے سب، تو وہی روڈ استعمال کرتے ہیں. اور یہ پورے کراچی کا ڈیڈ اینڈ ہے، تو یہاں ٹریفک کا فلو بھی نہیں. لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پرویز مشرف صاحب کے لیے سیکورٹی تھریٹس تھے، تو اس کے لیے بھی سندھ پولیس نے اپنے بیریئرز لگائے، اپنے کنٹینرز لگائے. اسی طریقے سے جہاں ڈپلومیٹس کراچی میں بیشتر ہمارے پاس کانسولیٹس ہیں، تو ان کانسولیٹس میں بھی روڈ بند کیے گئے سیکورٹی پرابلمس کی وجہ سے. وہاں پہ شرجیل صاحب، میں بہت ہی مودبانہ تھوڑا سا جو ڈس ایگری آپ سے کر رہا ہوں کہ آپ ایسا تاثر دے رہے ہیں جیسے کہ کراچی پولیس پروفیشنلی انڈیپینڈنٹ فیصلے کرتی ہے، جبکہ ہمیں بدقسمتی سے پتا ہے کہ پاکستان میں پولیس فورسز اپنے فیصلے پروفیشنلی انڈیپینڈنٹ نہیں کرتی. کل کو اگر حکومت چینج ہو جائے اور پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ میں نہ ہو تو ایک نئی پولیس فورس ہو سکتا ہے، ایک مختلف فیصلہ کرے. یہ بھی تو ممکن ہے. دیکھیے بات سنیں موہت صاحب، میں آپ کو بتاؤں، جب یہی آپ کی مثال ہے نا کہ جب حکومت نہیں تھی پیپلز پارٹی کی، پرویز مشرف کی حکومت تھی، محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کو تھریٹ سے ہم نے سیکورٹی مانگی، ہمیں سیکورٹی نہیں دی گئی، اور اس کا الٹیمیٹ یہ رزلٹ یہ نکلا کہ محترمہ شہید ہو گئی. تو ہم کم از کم اپنی حکومت میں، ہم کم از کم اپنی لیڈرشپ کو، ایکس پریزیڈنٹ آف پاکستان کو سیکورٹی دینا چاہتے ہیں. اسی طریقے سے پرویز مشرف صاحب سے ہم لوگ وہ نہیں کرے جو انہوں نے ہمارے حکومت کے ساتھ کیا. ہم پرویز مشرف صاحب کو بھی سیکورٹی دے رہے ہیں. کراچی میں جتنے پالیٹیشین ہیں، جتنے پارٹی کے سربراہ ہیں، ان کو ہم سیکورٹی دے رہے ہیں. اس طرح مخالف جو ہمارے اپوزیشن میں بینچز میں بیٹھی ہوئی پارٹیز، ان کو پولیس سیکورٹی دیتی ہے. تو یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے ہر شہری کو سیکیور کرنا. اور جہاں پہ سیکورٹی تھریٹ ہو، جہاں پہ اس طرح کے افسوسناک واقعے اس پوری فیملی کے ساتھ ہوئے ہوں، جہاں پہ اس پورے خاندان کو کی پوری ہسٹری تباہ کر دی گئی. شرجیل صاحب، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن یہ جو 1.5 کلومیٹر لمبی ایک سڑک ہے، جو سڑک کی ڈیوائیڈر کو ڈیوائیڈ کرتی ہے، یہ جو آخر دیکھیں، آپ تو ایک انتہائی ذمہ دار پوزیشن پہ ہیں. اب اللہ کرے کہ آصف علی زرداری صاحب کو اللہ صحت اور تندرستی دے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ 90 برس کی عمر تک رہیں گے تو اگلے 40 برس تک یا 30 برس تک اسی طرح سے کراچی کی جو ایک شاہراہ ہے وہ ڈیوائیڈڈ رہے گی، یہ دیوار وہیں پہ رہے گی. سر دیکھیے، مجھے یہ بتایا کہ ہمیں کتنے افسوس کی بات ہے موہت صاحب کہ پاکستان کے ایک ایکس پریزیڈنٹ کے لیے اور ایک لیڈنگ پارٹی کے کو چیئرمین کے لیے ہم اعتراض اٹھا رہے ہیں. پاکستان میں جتنے ڈپلومیٹس ہیں، کراچی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، چلے میں ان کانسولیٹ کے نام نہیں لینا چاہتا، لیکن آپ چل کے آپ کیمرہ مین کو بولیں ان کانسولیٹس کی جو روڈز ہیں وہاں کے جا کے فوٹیجز بنائے، آپ کو دکھائے. اس طرح بیشتر بہت سارے ادارے ہیں یا مختلف چیزیں ہیں جہاں پہ لوگوں نے روڈ اپنے بلاک کیے ہوئے ہیں. تو مطلب ایک ہی روڈ پہ سارا بحث کیوں آ کے بیٹھ گیا، جو کہ کراچی شہر کا ڈیڈ اینڈ ہے. چلے مجھے ایک مطلب یعنی کوئی ایسی، میں صرف چاہ رہا تھا کہ کوئی ایسی ری ایشورنس ہو کہ کب تک اس کو جاری رکھیں گے. بہرحال ایک بریک لیتے ہیں، حیدر عباس رضوی صاحب بھی ہمیں جوائن کریں گے بریک کے بعد. ناظرین، بریک کے بعد اس گفتگو کو جاری رکھتے ہیں. ناظرین، ویلکم بیک. ہمیں متحدہ قومی موومنٹ کے سینئر رہنما جناب حیدر عباس رضوی صاحب نے جوائن کیا ہے. حیدر صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ سے پہلے شرجیل میمن صاحب سے بات ہو رہی تھی، ابھی وہ پھر دوبارہ لائن پہ آئیں گے. لائن ان کی ڈراپ ہوئی ہے. جو بہت بڑا ایک نقطہ جہاں آج چیف منسٹر سندھ نے انہوں نے یہ دعویٰ کیا، انہوں نے کہا کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ ہماری مدد ضرور کرتی ہے، لیکن اس آپریشن کی تمام تر ذمہ داری جو ہے وہ ہماری ہے. یہ سندھ حکومت کے ذرائع کے ذریعے بھی کیا جاتا ہے اور سندھ حکومت ہی اس آپریشن کو لیڈ بھی کر رہی ہے، بلکہ انہوں نے وفاقی حکومت سے اور پیسہ بھی مانگا اس آپریشن کے لیے. میں آپ کو اس لیے بھی بریف کر رہا ہوں کہ آپ نے یہ پارٹ جو ہے وہ نہیں سنا. دوسرا جو ایشو ہمارا تھا اس کا تعلق اس چیز سے تھا کہ بلاول ہاؤس کے گرد جو ایک بیریئرز ہیں
ان کو نہیں ہٹایا جاتا، جبکہ پورے کراچی میں بیریئرز ہٹانے کی بات ہوئی اور ہمارا نالج ہے غالباً کی جو سمری بھیجی گئی تھی اس کو رینجرز نے اپروو بھی کر لیا ہے۔ میں کوئکلی چاہوں گا اس سے پہلے کہ ہم آگے چلیں کہ ان بیریئرز کے اوپر آپ کا اور متحدہ کا کیا موقف ہے؟ دیکھیے، ظاہر ہے کہ ڈی جی رینجر صاحب کی طرف سے ایک بیان آیا جس میں انہوں نے کراچی کے تمام ہی شہریوں سے یہ اپیل کی کہ وہ جو بیریئرز لگے ہیں مختلف گلیوں میں، مختلف سڑکوں پہ، مختلف جگہوں پر، ان بیریئرز کو ہٹا دیں۔ اچھا، ایم کیو ایم نے تو خیر اس کی پوری طریقے سے اس کو سپورٹ کیا، اور نہ صرف 90 کے اطراف کے بلکہ یہاں تک کہ میرے گھر پر بھی جو بیریئرز لگے ہوئے تھے، باوجود اس کے کہ جو مجھے سیکیورٹی تھریٹس تھے اور ایون مجھے جو حساس ادارے یا ایون رینجرز کی طرف سے بار بار مجھے انٹیمیٹ کیا جاتا رہا، تو اس کے باوجود بھی میں نے اس کو بیریئرز کو ریموو کر دیا۔ تو ظاہر ہے کہ اب اگر بیریئرز ہیں تو یہ تو ممکن نہیں ہے کہ شاید آپ کو زیادہ سیکیورٹی خدشات ہوں، مجھے نہ ہوں، یا کہیں اور جو ہے وہ زیادہ سیکیورٹی خدشات ہوں اس طرف نہ ہوں۔ تو ظاہر ہے وہ اکراس دا بورڈ ہی ہونا چاہیے، یا تو سب کے ہی لگے رہنے چاہیے یا پھر نہیں ہونے چاہیے۔ اچھا، شرجیل محمد صاحب، مجھے بار بار تھوڑا سا اس سے خوف بھی آتا ہے، ڈر بھی آتا ہے کہ ہم اس بات پہ بہت انسسٹ کر رہے ہیں، لیکن میرا ایک سوال ہے، میں سمجھتا ہوں کہ آپ اگر اس کو سمجھ سکیں کہ اللہ کرے آصف علی زرداری صاحب کو اللہ بہت لمبی صحت اور تندرستی دے، عمر ان کو لمبی دے، لیکن اگر وہ 30 برس تک وہاں رہتے ہیں تو کیا 30 برس تک کراچی شہر کی جو یہ اتنی بڑی شاہراہ ہے اس کو اسی طرح ایک دیوار کے ذریعے سر ڈیوائڈ کیا جائے گا؟ مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ فیئر ہے؟ لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں، یہ چیز چھپی چھپی ہے۔ عامر ریاض صاحب نے بہت لکھا ہے اس پہ فار انسٹنس۔ موہت صاحب، اب میں آپ کو دعوت دیتا ہوں، کراچی آئے ہیں، ایک جو دیوار کی بات کریں، اس دیوار کا ٹریفک کے فلو میں کوئی 0.1% بھی کسی قسم کا کوئی فلا نہیں آ رہا، یہ میں آپ کو کلیئر کر دوں۔ وہ سینٹر میں ایک دیوار لگائی گئی ہے سیکورٹی کے لیے، اور اس کا وہ کوئی روڈ کو کہیں سے کسی روڈ کو بلاک نہیں کر رہی ہے۔ روڈ کے بیچ میں ایک ڈیوائڈر ہے، وہ جو کہ نارمل ڈیوائڈر ہوتے ہیں 6 انچ کے، یہاں پہ 12 فٹ کی وال کھڑی کر دی گئی ہے، یہ کسی بھی ٹریفک فلو کو نہیں ڈیوائڈ کر رہی۔ جہاں تک روڈ کی بات ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں، بٹ سر از اٹ فیئر؟ میرا سوال ہے، از اٹ فیئر کہ ایک شہر کو اس طرح سے کیا جائے؟ از اٹ فیئر سر؟ آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیے جی، پھر میرا سوال یہ ہے کہ واز اٹ فیئر کہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے لیے سیکورٹی مانگی گئی، ان کو اپروپریٹ سیکورٹی نہیں دی گئی اور وہ شہید ہو گئی؟ کیا یہ فیئر ہے کہ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ پر ہمیشہ حملے ہوتے رہے ہیں اور ہمیشہ پیپلز پارٹی کی لیڈر جو ہے وہ شہید؟ لیکن دیکھیں نا شرجیل صاحب، اب تو ایکس پریزیڈنٹ ہیں، ابھی آپ نے سنا حیدر عباس کو کہتے خطرے تو سب کو ہیں، خطرے تو اور لوگوں کو بھی ہیں، لیکن آپ شہر کی کنفیگریشن ہی چینج کر دیں۔ مجھے بتائیں، مطلب کافی ایم کیو ایم کے لیڈران جو ہیں ان کو بھی آج تک پولیس کی گارڈ دیے گئے ہیں، اور جہاں پر جس بھی لیڈر کو یا کسی بھی پولیٹیکل آدمی کو یا بزنس مین کو یا کسی مذہبی رہنما کو، علماء کو جب ضرورت ہوتی ہے تو پولیس پرووائڈ کی جاتی ہے اسی طریقے سے۔ ایک ہر جگہ کی اپنی سینٹیٹی ہے۔ چلیں آپ کا موقف اس میں آ گیا ہے، تھوڑا اور کلیئر کر دوں، دیکھیں تھوڑا اور کلیئر کر دوں۔ نہیں ہو گیا نا سر، میں تھوڑا سا نہیں ہوا نا کلیئر۔ پرویز مشرف صاحب کے گھر پہ بھی آپ ان کے گھر سے باہر چلے جائیں، کتنی پولیس ہم نے پرووائڈ کی ہوئی ہے ان کو، ان کے لیے بھی روڈ رستے کچھ ہم نے بلاک کیے ہیں۔ تو یہ جہاں پر چلیں تھوڑا سا اس پہ آ جائیں۔ حیدر عباس رضوی صاحب، چونکہ آپ نے دیر سے جوائن کیا، پہلے پارٹ میں ہم آپ سے بات نہیں کر سکے، یہ جو ہر پکڑے جانے والا اتنی ڈیٹیل سے کنفیشنز کر رہا ہے، جیسے آج ہمیں بتایا جاتا ہے کہ جاوید جو دوست ہے رضوان قریشی کا، اس نے جو کنفیشنز کی ہیں بلدیہ کے حوالے سے کہ کس طرح سے 2 گاڑیاں ہمیں پرووائڈ کی گئیں، کیسے ہم کیمیکل کے جو ٹینک ہیں وہ لے کر وہاں پہ گئے، کیمیکل کے ڈبے لے کے گئے بڑے بڑے، کیسے چوکیدار کو بند کر دیا، کیسے ہم نے آگ لگائی، کیسے آگ لگنے کے بعد آٹومیٹک طور پہ دروازے جو ہیں وہ بند ہو گئے۔ یہ ساری جو کنفیشنز کا سلسلہ ہے، اس پہ کیا آپ کا رد عمل ہے؟ یعنی کیا اس پہ فیصلہ آپ کا کیا ہے جب یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں؟ جناب، میرا کیا فیصلہ ہوگا؟ میں تو بنا کر فقیروں کا ہم بھیس غالب تماشائے اہل کرم دیکھتے ہیں کہ ابھی گرفتار نہیں ہو پاتا کوئی کہ کنفیشنل سٹیٹمنٹس آنے شروع ہو جاتے ہیں، کس ذریعے سے آتے ہیں، کیا لیجیٹمیسی ہوتی ہے، کہاں پر ان کی تصدیق کی جا سکتی ہے، کس عدالت میں رکھے گئے ہیں، کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا ہے۔ میرے خیال پہ مجھے تو اس پر بات بھی نہیں کرنی چاہیے۔ جب عدالت میں آئیں گے، کنفیشنل سٹیٹمنٹ وہاں پر ہوں گے، عدالتیں کوئی بات کریں گی اس کے اوپر، تب تو بات کی جانا بنتا ہے۔ یہ تو بیچارہ صرف ایم کیو ایم کا کارکن ہی ہے جس کے کنفیشنل سٹیٹمنٹس سامنے آتے ہیں، ورنہ آج تک تو کسی بھی اور جماعت کے یا کسی بھی اور کے کنفیشنل سٹیٹمنٹس کبھی سامنے نہیں آتے۔
پتہ نہیں کیا وجہ ہے, ہم پر یہ کیا خصوصیت ہے میڈیا کی. یہ میں نے پوائنٹ پہلے بھی جی شرجیل میمن صاحب اس کا کیا جواب ہے؟ یہ ویسے ایشو ہم نے ڈسکس کیا تھا, آپ نے ایکسپلین بھی کیا, لیکن حیدر اس وقت نہیں تھے. اس کا کیا جواب ہے جو اب حیدر اٹھا رہے ہیں سوال؟ دیکھیں جی, میں نے آپ کو کہا کہ یہ حیدر صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں, قابل عزت ہے ہمارے لیے. یہ ایکشن کسی پارٹی کے خلاف نہیں ہو رہا, میں نے آپ کو بتایا, اور حیدر صاحب وٹنس کریں گے. کراچی کی چیزوں کو زیادہ بہتر طریقے سے مانیٹر کرتے ہیں کہ سب سے زیادہ انٹینسٹی اس آپریشن کی اگر ہوئی ہے تو لیاری میں ہوئی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ تحریک طالبان, القاعدہ کے نیٹ ورک بھی کراچی میں ملے, القاعدہ کے لوگوں کو بھی, ان کے گینگز کو بھی ایلیمنیٹ کیا گیا کراچی میں, القاعدہ کے دہشت گردوں کو بھی گرفتار کیا گیا کراچی میں. یہی ہماری رینجرز تھی, یہی ہماری پولیس تھی جنہوں نے مختلف دہشت گردوں کو یہاں سے گرفتار کیا. اور میں نے کہا کہ کلعدم تنظیمیں بھی ہیں, بہت سارے لوگ ہیں, تو اس کو برائے مہربانی یہ پرسنلائز نہ لیں, اور کوئی بھی اس طرح کی انٹینشن نہ ہی گورنمنٹ کی ہے, نہ پولیس کی ہے, نہ رینجرز کی ہے کہ کسی پارٹی کو ٹارگٹ کیا جائے. صرف اور صرف یہ ہے کہ کرمنل جہاں پر بھی موجود ہو, اب انفارچونیٹلی اگر کرمنل میرے گھر پہ ہوگا, میرے گھر پہ موجود ہوگا, تو چاہے میں منسٹر ہوں یا کوئی بھی ہوں, لیکن میرے گھر پہ بھی ریڈ پڑے گا. اس طرح انفارچونیٹلی 90 کے اطراف یا خورشید میموریل ہال میں کچھ کرمنلز کی موجودگی تھی جہاں پہ رینجرز نے ریڈ کیا ہے. تو اس چیز کو تو مطلب میرے خیال سے حیدر صاحب نے صحیح کہا کہ اس وقت ڈسکس کرنا فضول ہے. جب کورٹ میں ساری چیزیں سامنے آئیں گی, ایویڈنس ذرا لا انفورسمنٹ ایجنسیز اپنے لائیں گی, ڈیفینس کے جو لوگ ہوں گے وہ اپنی چیزوں کو ڈیفینڈ کریں گے, کورٹس نے فیصلہ کرنا ہے. لیکن یہ بالکل تاثر میں ان کو اشور دلوا رہا ہوں کہ کسی پارٹی کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہو رہا. شرجیل صاحب, میں چاہوں گا کہ حیدر عباس اس کا جواب دیں, ایکسپلین کریں اس پوری صورتحال کو, لیکن ایک بریک لے لیتے ہیں اور پھر ہم سمجھنا چاہیں گے کہ جو شرجیل میمن صاحب نے جس طرح اس صورتحال کو ڈسکرائب کیا ہے, اس پہ حیدر عباس صاحب جو کہ متحدہ کے ایک بہت ہی سینئر رہنما ہیں, انسائڈر ہیں ساری چیزوں کے, وہ اس کو کیسے سمجھاتے ہیں ہمیں آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج وزیر اعظم پاکستان پشاور میں بھی تھے, اور ہمیں پشاور سے ہمارے دنیا نیوز کے بیورو چیف جناب سیف اللہ گل صاحب بھی جوائن کر رہے ہیں. ان سے ہم پوچھیں گے کہ وزیر اعظم نے وہاں کس قسم کا بیان کیا, اس کی کیا سگنیفیکنس تھی ان کی اس اسٹیٹمنٹ کی. لیکن اس سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ حیدر عباس رضوی صاحب اس چیز کو ایکسپلین کریں جس کا کہ جواب شرجیل میمن صاحب نے جو کیفیت ڈسکرائب کی ہے اس آپریشن کی, کہ یہ ایکول ہے, سب کے بارے میں ہے, سبھی کو ایکسپوز کیا گیا جہاں جہاں کرمنل ایلیمنٹس ہیں اور کرمنل ایلیمنٹس کے خلاف ہے. اس پہ حیدر عباس رضوی صاحب کا کیا موقف؟ معید, اس میں تھوڑا سا ہمیں دیکھنا ہوگا. پہلی بات, شرجیل یقیناً میرا چھوٹا بھائی ہے, اور لیاری کے ڈائنامکس ظاہر ہے کہ ان سے زیادہ بہتر کوئی بھی نہیں جانتا. جو کچھ لیاری میں ہوا ہے, جس طریقے سے لیاری کے غریب عوام اور جس طریقے سے ان کے عوام وہاں پر گینگسٹرز کے ہاتھوں یرغمال بنے رہے, وہاں آپ نے دیکھا ہے کہ کئی سالوں سے جب بھی پولیس نے یا رینجرز نے اندر جانے کی کوشش کی ہے لیاری کے, لیاری میدان جنگ بنا ہے. وہاں پر پولیس اور رینجرز کے اوپر راکٹ فائر ہوئے ہیں, وہاں پر راکٹ لانچرز اندر چلے ہیں, وہاں پر باقاعدہ جنگ کرنی پڑی ہے. تو جو کچھ لیاری میں رینجرز اور پولیس کے ساتھ ہوا ہے ڈیورنگ دی آپریشن, پوری کراچی میں کہیں ایسا نہیں ہوا. جو ایم کیو ایم کے اسٹرانگ ہولز ہیں جہاں پر ریڈز ہوئے ہیں, ایم کیو ایم کے کارکنان گرفتار ہوئے ہیں بشمول 90 کے اطراف, وہاں پر مزاحمت تو دور کی بات ہے, خود ترجمان رینجرز کے مطابق وہاں پر کوآپریشن کی فضا دیکھنے کو ملی ہے. تو لیاری کو ریسٹ آف دا کراچی سے کمپیئر کرنا اور یہ کہنا کہ وہاں پر انٹینسٹی زیادہ تھی, میرے خیال سے یہ مناسب نہیں ہوگا. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ چودھری اسلم جب وہاں پر ایک باقاعدہ پولیس کا ایک ریڈ لے کر گئے تھے تو وہاں پر لیاری کئی دنوں تک میدان جنگ بنا رہا تھا, اور جس طریقے سے وہاں پر پولیس والوں کے اوپر فائرنگ کی جاتی تھی, جو کچھ کیا جاتا تھا, راکٹ لانچر چلتے تھے, وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ یہاں پر تمام ہی جماعتوں کے کارکنان پکڑے گئے, اریسٹ ہوئے, مگر وہ سنسنی خیز انکشافات کہیں اور سے دیکھنے کو نہیں ملے. کیا لیاری گینگ وار کے لوگ نہیں پکڑے گئے ہوں گے؟ جی شرجیل صاحب, اس کا کیا, اس پوائنٹ کا کیا جواب؟ دیکھیں جی, میں ان ڈسکشن میں سے جانا نہیں چاہ رہا جس پہ حیدر صاحب نے بات کی ہے, لیکن یہاں پر ماضی میں آپریشن ہوتے رہے,
92 में भी एक ऑपरेशन हुआ। उसके बाद रिएक्शन जब हैदर साहब लियारी की रिएक्शन करें, बिल्कुल लियारी में क्रिमिनल्स के गढ़ मौजूद रहे और अनफॉर्चुनेटली परवेज मुशर्रफ के दौर में ही लियारी में क्रिमिनल्स और गैंग वॉर स्टार्ट हुई जब पीपुल्स पार्टी गवर्नमेंट नहीं थी। वरना लियारी एक पीसफुल तरीन इलाका कराची का समझा जाता था, जो कि पूरी रात खुला रहता था। लोग वहां पे सुबह के नाश्ते और रात को सहरियां भी जाके लियारी में करते थे। ये लियारी की पीसफुल एरिया था। अनफॉर्चुनेटली जब पीपुल्स पार्टी गवर्नमेंट नहीं थी तब वहां गैंग वॉर और क्रिमिनल्स को वहां पुष्पनाई मिली। लेकिन 92 के ऑपरेशन के बाद जिन लोगों ने जिन लोगों ने ऑपरेशन किया था उनको चुन चुन के मारा गया। और उसमें मैं डिटेल में नहीं जाना चाह रहा कि वो फिर चीजें किस तरह हुई, लेकिन ये भी माजी के रिकॉर्ड मिले कि जिन पुलिस वालों ने बढ़ चढ़ के हिस्से लिए उनकी टारगेट किलिंग, उनकी यहाँ पे जो बाहर लोगों ने पोस्टिंग्स करवा ली उनको यहाँ पोस्ट करवा के उनकी टारगेट किलिंग हुई। इस तरह रिएक्शन में तो बहुत सारी चीजें वहां से भी हमें देखने को मिली हैं जो हिस्ट्री का एक हिस्सा है। लेकिन इस वक्त की हम बात करें माजी की सारी चीजों को भूलकर कि इस वक्त एक्शन किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के खिलाफ नहीं किया जा रहा। ठीक है, ये बड़ा अच्छा आपने एक्सप्लेन किया। थोड़ा सा व्यू पेशावर से बड़ा इंटरेस्टिंग एक व्यू ले लें। नाज़रीन, कहते हैं अंग्रेजी में कि सक्सेस हैज मेनी फादर्स और फेलियर के कोई जिम्मेदारी नहीं लेता नाकामी की। अब बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि अगर आज चीफ मिनिस्टर सिंध जो हैं वो कराची में जिम्मेदारी ले रहे थे इस ऑपरेशन की, वो कह रहे थे कि हमने इस ऑपरेशन को लीड किया है, तो वजीर आजम पाकिस्तान ने भी कराची के ऑपरेशन और दहशतगर्दी के खिलाफ कामयाबियों की तमाम तर जो क्लेम है उन्होंने कहा इसका सेहरा हमारे ऊपर आता है। सफीउल्लाह गुल साहब हमारे साथ हैं। सफीउल्लाह गुल साहब, वजीर आजम ने क्या क्लेम किया पेशावर में? जी बिल्कुल, आज गो के जिस वक्त वो पहले आए हैं तो गवर्नर हाउस में ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स कन्वेंशन था, उस पर काफी तनकीद भी सामने आई इस हवाले से भी कि यानी एक स्टेट ऑर्गन है कि जिसको यूज किया एक पॉलिटिकल एक्टिविटी के लिए। लेकिन वहीं पर स्टेटमेंट देते हुए वजीर आजम ने जो मेन उन्होंने क्लेम किया वो यही कि ये सारा सहरा जो है ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जाता है कि ये ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़्द शुरू किया गया और दहशतगर्दी के खिलाफ जिस तरह कार्रवाइयां की गई तो वो क्लेम उन्होंने उसी तरीके से, और साथ ही ये कि मुस्लिम लीग नून को शायद गो के इट वाज अ फोर्टिफाइड किस्म के एक जाहिर है कि गवर्नर हाउस में एक प्रोग्राम था, वहां पर एक प्रोग्राम में यानी ये बात करना और साथ ही कुछ ऐलानात भी करना मोटरवेज का, और ये तो वो ऐसा ही लग रहा है कि जैसे वो बहुत सी चीजों का सहरा इस सिचुएशन में भी वो मुस्लिम लीग नून ही को पहनाना चाह रहे हैं। आप समझते हैं कि वजीर आजम एक नया इनिशिएटिव ले रहे हैं यहां पर खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ बल्दियाती इंतखाबात से पहले? जी, अगर हम सिर्फ कुछ दिन पहले ही की बात अगर कर लें, जिस तरह सेनेट के इलेक्शन हुए उसमें भी अगर हम देखें यहां पर जो गवर्नर हैं सरदार मेहताब अहमद खान अब्बासी, उनको ये बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है और उन्होंने ये क्लेम भी किया कि इवन जो जुडिशल काउंसिल जो बनी है उसमें उन्होंने ब्रिज का किरदार अदा किया है सीएम केपीके के साथ मिलके। तो अगर हम देखें तो सरदार मेहताब अहमद खान अब्बासी का नून लीग के हवाले से वो काफी यहां पर वो असर रसूख रखते हैं, लेकिन वो अब आहिस्ता आहिस्ता इन्फिल्ट्रेट करना शुरू कर दिया है। जिस तरह अगर हम देखें, जिस तरह वज़ीर आज़म ने यह भी क्लेम किया कि 8.5 लाख वोट तो मुस्लिम लीग नून ने यहां पर लिए, जबकि पीटीआई जो क्लेम करती रही है वो ये कर रही है कि क्योंकि वो और इत्तेहादी जो है वो 16 लाख के आसपास जो है वो उन्होंने वोट्स यहां पर लिए। तो जो डिफरेंस अगर वो देखें तो वो उस चीज को भी वो यूज करना चाह रहे हैं। इसी तरह मोटरवे का ऐलान करना किया। जी सफीउल्लाह गुल साहब, वक्त हमारा खत्म हुआ। शर्जील मेमन साहब का भी और हैदर अब्बास रिजवी साहब का भी बहुत शुक्रिया। कुछ हैदर अब्बास रिजवी साहब को हम देर से ले सके इसलिए बात उतनी खुल के नहीं हुई, लेकिन प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम देखेंगे कि एसएसपी इस्लामाबाद जिन्हें डिसमिस कर रही है नवाज शरीफ साहब की हुकूमत, वो वाकया क्या है और इसकी इम्प्लीकेशन सिविल सर्विसेज ऑफ पाकिस्तान और पुलिस सर्विसेज पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए क्या है। आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब की हुकूमत इस्लामाबाद के साबिक एसएसपी मोहम्मद अली नेकोकारा को सिविल सर्विसेज ऑफ पाकिस्तान से निकालने के आखिरी मराहिल में है। बज़ाहिरन ऐसा लगता है जैसे बड़े कानूनी तकाजे पूरे किए गए हैं,
لیکن اگر غور سے دیکھیں تو یہ ایک خالصتاً سیاسی اقدام ہے جس کا مقصد پولیس سروس آف پاکستان اور سول سروسز آف پاکستان کو خوفزدہ کر کے ایک سیاسی حکومت کے تائب کرنا، اسے کنٹرول کرنا ہے. اور یہ اقدام پاکستانی جمہوریت کے لیے بڑا کالا اقدام ہے، بڑا خطرناک اقدام ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان جیسے بدنصیب ممالک میں مارشل لا لگنے کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ یہاں کی نااہل نکمی حکومتوں اور بکھرے ہوئے عوام کے درمیان کوئی آزاد انڈیپینڈنٹ پولیس فورس ایگزسٹ نہیں کرتی. اس واقعے کے بیک گراؤنڈ کو سمجھنے کے لیے دو واقعات کی طرف اشارہ کرنا بہت ضروری ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جون 2014 میں پنجاب پولیس لاہور میں منہاج القرآن کے دفاتر پہ چڑھ دوڑی. وہاں گولی چل گئی جس کے نتیجے میں 100 کے قریب لوگ زخمی ہوئے اور غالباً 13 یا 14 جانیں ضائع ہوئیں. اس افسوسناک واقعے کے بعد پنجاب حکومت نے موقف اختیار کیا کہ یہ اس کا سیاسی فیصلہ نہیں تھا. جو کچھ بھی ہوا وہ گراؤنڈ پہ ایک پولیس کا آپریشنل فیلئر تھا یا مس مینجمنٹ تھی یا بلنڈر تھا. اور اب سے چند دن پہلے ہی جب پنجاب کے چیف منسٹر شہباز شریف صاحب ایک جوڈیشل انکوائری کے سامنے پیش ہوئے تو انہوں نے بھی یہی موقف اختیار کیا کہ میں اس واقعے کی ڈیٹیل سے لا علم تھا اور جب مجھے پتا چلا کہ کیا ہو رہا ہے تو میں نے پولیس کو پیچھے ہٹنے کا کہا. جون 2014 کے اس واقعے کے بعد پولیس سروس آف پاکستان کے تمام افسران کے بعد میں ذہنوں میں یہ بات بہت گہرے طور سے بیٹھ گئی کہ سیاسی حکومتیں پولیس افسران کو اور پولیس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال تو کرتی ہیں لیکن جب معاملات بگڑ جاتے ہیں تو تمام تر ذمہ داری پولیس پہ ڈال دی جاتی ہے، اس کی سیاسی ذمہ داری قبول نہیں کی جاتی. جب اسلام آباد میں دھرنے شروع ہوئے، وہی دھرنے جو پاکستان کی نوجوان نسل کو، یوتھ کو اور میڈیا کو بڑے رومانٹک طریقے سے یاد ہیں، جب ہیلی کیمز کے ذریعے ہزاروں لوگوں کے ویوز دکھائے جاتے تھے، جب بڑی جمہوریت کی اور رول آف لا کی بات کی جاتی تھی. نواز شریف صاحب کی حکومت نے پاکستان میں، پاکستان کی لبرل سوسائٹی کے سامنے اور دنیا کے سامنے اکثر اس چیز کا کریڈٹ لیا کہ انہوں نے اسلام آباد میں جمع پروٹیسٹرز پہ طاقت کا بیجا استعمال نہیں کیا اور اسے سیاسی طور پہ مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی. لیکن بہت کم لوگ اس حقیقت سے واقف ہیں کہ طاقت کا استعمال نہ کرنے کی ایک بہت بڑی وجہ وہ پولیس افسران تھے جیسے ایس ایس پی محمد علی نیکوکارا اور اس وقت کے آئی جی پی آفتاب چیمہ، جو مسلسل حکومت پہ یہ زور دیتے رہے کہ اتنے بڑے کراؤڈ کے اوپر پولیس کا ایکشن کرنا خطرناک ثابت ہوگا، جانوں کا نقصان ہوگا، یہ پاکستان کی جمہوریت کے لیے خطرناک ہوگا. 26 اگست کو ایس ایس پی محمد علی نیکوکارا نے انٹیریئر سیکرٹری سے میٹنگ میں واشگاف الفاظ میں یہ بات دکھائی اور میں آپ کو دکھا بھی رہا ہوں. میں وہ ٹیکسٹ میسج بھی آپ کو اسکرین پہ دکھا رہا ہوں. واشگاف الفاظ میں ان کو یہ بات بتائی، ان کو یہ قائل کیا کہ ایک ایسی ڈسپیریٹ، ایک ڈفرنٹ قسم کی پولیس فورس جس میں اسلام آباد کے پولیس یونٹس کے علاوہ پنجاب کے پولیس یونٹس، آزاد کشمیر کے پولیس یونٹس، ریلوے پولیس اور رینجرز شامل ہیں، اس قسم کی پولیس فورس کے ساتھ 30,000 سے زیادہ بڑے مجمع کے اوپر کوئی فورس، یوز آف فورس کرنا یا ایکشن کرنا بڑا خطرناک ہوگا. اس میں بہت زیادہ لاس آف لائف بھی ہو سکتا ہے اور یہ جمہوریت کے لیے خطرناک ہوگا. میں آپ کو دکھاتا ہوں اسکرین کے اوپر کہ 27 تاریخ کو ایس ایس پی اسلام آباد نے ریٹن انسٹرکشنز ایشو کی تمام پولیس فارمیشنز کو، جس میں انہیں اسٹرکٹ وارننگ دی کہ قانون کے تقاضے پورے کیے بغیر اور ایس ایس پی اسلام آباد کی ایکسپلسٹ پرمیشن کے بغیر کسی قسم کا یوز آف لائف ویپن یا ایون ٹیئر گیس یا بیٹن چارج نہ کیا جائے. جب 30 اور 31 تاریخ کو ڈپٹی کمشنر کے حکم پہ ایس ایس پی نے اقدام کیا اور آپ کو پتا ہے کہ ساری رات لڑائی ہوتی رہی پروٹیسٹر سے، 31 تاریخ کے صبح کو ایس ایس پی نے آئی جی پی اسلام آباد کو ریٹن لیٹر لکھا اور انہیں کہا کہ میں ابھی بھی یہ سمجھتا ہوں کہ مزید یوز آف فورس کرنا خطرناک ہوگا. یوز آف فورس ہم نے کیا، لاس آف لائف ہوا، جانیں ضائع ہوئیں. اگر ہم مزید یوز آف فورس کریں گے تو یہ بات بہت خطرناک ہوگی اور مجھے کم از کم اس موقع پہ میری ذمہ داریوں سے سبکدوش کر دیا جائے. اس کے نتیجے میں ایس ایس پی اسلام آباد کے خلاف انکوائری آرڈر کر دی گئی اور چند مہینوں کے بعد یہ بڑی ون سائیڈڈ انکوائری تھی جسے دنیا کے تمام اخبارات نے، پاکستان کے اخبارات نے اور خود دنیا نیوز نے کور کیا. اس کے نتیجے میں جہاں تمام ایک سہمے میں ڈرے ہوئے سول سرونٹ سے فیصلہ کروایا گیا، جس کے نتیجے میں ایس ایس پی اسلام آباد کو سول سروسز پاکستان سے نکالنے کا، ڈسمس کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. یہ فیصلہ اور یہ انکوائری کا پروسیس
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के उस फैसले की मनफी करता है जिसे अनीता तुराब केस के तौर पे आप याद करते हैं, और मैं इसका एक रेलेवेंट पैरा आपके सामने रखता हूं। ये अंग्रेजी में है। इट इज नॉट इन कंटेंशन that civil servants are public servants and are therefore meant to take decisions only in accordance with law in the public interest, in their capacity as advisors in decision making or as administrators and enforcers of law. They are not subservient to the political executive. It is their obligation to remain compliant with the Constitution and law. Hence, they are not obliged to be servile or unthinkingly submissive to the political executive. One of their prime duties is to give advice in the best public interest and to administer the law impartially, being in charge of the machinery of the state. In this regard, the address made by Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah to the members of the civil services at Peshawar on 14th August 1948 is most relevant. यानी सुप्रीम कोर्ट ने यह लिखा, बानी पाकिस्तान Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah के खिताब की रूह ही यही है कि सिविल सर्वेंट पाकिस्तान में सियासी हुक्मरानों के फैसलों पे अंधाधुन अमल नहीं करेंगे, बल्कि अपनी प्रोफेशनल एडवाइस देंगे और सियासी फैसलों से डिसएग्री कर सकते हैं। और कायद-ए-आज़म का जो वो मशहूर खिताब है वो मैं आपके सामने स्क्रीन पे छोड़ता हूं। गवर्नर हाउस पेशावर में सरकारी मुलाजमीन से खिताब 14 अप्रैल 1948। आपको किसी सियासी जमात के साथ ताउन करने की इजाजत नहीं। ये आपका काम नहीं कि आप किसी सियासी जमात की आनत करें। आइन के तहत कायम करदा कोई भी हुकूमत हो, आपने ये नहीं देखना कौन वजीर आजम है और कौन वजीर। आपकी जिम्मेदारी न सिर्फ मुकम्मल वफादारी के साथ मुल्क की खिदमत करनी है, बल्कि बेखौफी से करनी है। आपको नडर होकर अपनी ऊंची साख बरकरार रखनी है और नौकरी की इज्जत और वकार का ख्याल रखना है। सरकारी मुलाजमीन पर कोई दबाव डालना इनकी बड़ी गलती है, जिसके बायस करप्शन, रिश्वत और जानिबदारी जैसे मोहल्लक मरज जन्म लेते हैं। सिविल अफसरान इन सियासतदानों को मुकम्मल हम आहंगी से काम लेना होगा। अपना काम करते हुए आपको मुश्किलात भी पेश आ सकती हैं, आपको कुर्बानियां देनी होंगी। आप आगे आएं और कुर्बानी दें। इस्लामाबाद के साबिक एसएसपी मोहम्मद अली नेकोकारा ने इसी किस्म की कुर्बानी दी है, जिसने जुर्रत का मुजाहरा किया, और जो हुकूमत वक्त उनके साथ इस वक्त कर रही है, ये पाकिस्तान की सिविल सर्विसेज के लिए, पाकिस्तान के दानिश्वरों के लिए, सिविल सोसाइटी के लिए और पाकिस्तान की जुडिशरी के लिए एक बहुत बड़ा लम्हा फिक्र है।